अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो हम दोनों बहनें आपको बताने वाले अल्लाह ताला के नबियों में से एक और नबी का वाक़या जिनका नाम है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं, वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेबीलोन में पैदा हुए, लेकिन एक दुख की बात थी, वो बुत परस्त के घर में पैदा हुए थे। लेकिन एक खुशी की बात भी है गाइस, अल्लाह ताला ने उनको नबियों में से चुना था। जब उन्हें नबियों में से चुना था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब थोड़े बड़े होने लगे, उन्हें अपने अब्बू जिनका नाम आजर है उनसे सवाल पूछा, अब्बू आप इन खिलौनों की इबादत क्यों करते हो? उन्होंने बोला, आजर ने उनको जवाब दिया, ये सबसे बड़े खुदा है। उन्होंने बोला, दूसरा सवाल, अब्बू इनके कान इतने बड़े क्यों हैं? उसने ये भी बोला था। तो आपको मैं आगे भी बता दूं, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जाए, वो अपने हंसी नहीं रोक पाए थे, क्योंकि उनको लगता था वो अभी खिलौने हैं, लेकिन वो बुत परस्त घर था, वो कहाँ मानते कि नबी नूर है, वो नहीं दिखता है। इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने थोड़ा कुछ सवाल किया दूसरा अपने अब्बू जान आजर से, लेकिन उन्होंने बोला, अगर आपने ये दोबारा ये बात की तो मैं आपको लोगों से धक्के निकाल के अपने घर से निकाल दूंगा। जब उन्होंने दूसरी बार यही सवाल किया तो उनके अब्बू आजर बहुत गुस्सा हो गए और उन्होंने कहा, तुम आप मेरे घर से निकल जाओ, तुम मेरे बेटे लायक नहीं हो। लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने अब्बू की बात नहीं डाल सकते थे और वो अपने घर को छोड़ के चले गए और वो ऊंची पहाड़ी पे बैठ गए। जब वो ऐसे बैठे हुए थे, थोड़ी पहले एक चमकता सितारा आया। उन्हें बोला, ये कितना चमकदार है और कितना खूबसूरत है, शायद ये मेरा नबी हो सकता है, लेकिन खुदा हो सकता है। उन्हें जब थोड़ी देर बाद वो सितारा गायब हो गया, चांद निकल गया। उन्होंने बोला, पहले तो उन्होंने बोला था कि नहीं, ये सितारा मेरा नबी नहीं हो सकता, खुदा नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा खुदा कभी गायब नहीं हो सकता। कुछ देर बाद चांद निकल गया। उन्हें बोला, वाह ये कितना खूबसूरत है, माशाअल्लाह ये कितना खूबसूरत है। उन्हें बोला, शायद ये मेरा खुदा हो सकता है, लेकिन जब थोड़ी देर बाद चांद डूब गया। उन्होंने बोला, नहीं ये मेरा खुदा नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा खुदा कभी डूब नहीं सकता। थोड़ी देर बाद सुबह हो गई और वहां सूरज निकल पड़ा। उन्होंने बोला, ये तो सितारा चांद से भी बड़ा है और कितना चमकदार है, शायद ये मेरा नबी खुदा हो सकता है। लेकिन जब चांद डूब गया और रात आ गई, ने बोला, नहीं ये मेरा खुदा नहीं हो सकता, और उन्होंने सजदा दिया कि मेरा खुदा वो खुदा है। हाँ, वो खुदा है जो मशरिक से सूरज को उगा सकता है और डुबा सकता है, मगरिब से डुबा सकता है और चांद को डुबा सकता है और चढ़ा भी सकता है। और फिर उन्होंने सजदा दिया। उन्होंने बोला, माशाअल्लाह, बेशक मेरा परवरदिगार सिर्फ एक है जो इन सब चीजों को बनाता है, जैसे कि चांद, सितारा और सूरज। फिर वो अपने घर की तरह लौट गए और अपने अब्बू को खुशी से बोला कि अब्बू आप तो मेरा विश्वास ही नहीं करे, इस बार तो मेरा विश्वास करो। हमारा नबी वो है जो खुदा वो है जो सूरज उगा सकता है, चांद उगा सकता है और सितारे उगा सकता है। उसने बोला, क्या करूं मैं? नहीं, चढ़ा सकता है। उनने गुस्से से कहा, क्या करूं मैं आपका? आप मेरी बात समझो, ये हमारे खुदा है, आप क्या बक रहे हैं? लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत नाराज हुए और उनने अपना घर छोड़ दिया और वो बाजार गए। उनने लोगों को बोला, खुदा एक है, लेकिन लोगों को बुरा लगा। उनने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वहां से भगा दिया। रात को मेला लग गया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि हाँ, शायद सारे लोग मेले में गए होंगे। लेकिन जब उन्होंने एक दूसरा आइडिया लगाया, मेरे पास एक आइडिया है, अगर सारे लोग मेले में, क्यों ना मैं बुत परस्त
جاؤ اور وہاں کے سارے بتوں کو توڑ دو. انہوں نے اپنی کلہاڑی اٹھائی اور ان سارے بتوں کو توڑ پھوڑ دیا اور بڑے وہاں جو سب سے بڑا بت تھا اس کے گردن میں وہ کلہاڑی ٹانگ دی. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑی ٹانگ دی، پھر جب صبح دوپہر کا وقت تھا، جب لوگ میلے سے واپس آئے، انہوں نے بتوں کے چاروں طرف ٹکڑے دیکھ کے وہ پریشان ہو گئے. ایک شخص نے کہا یہ کون ہے جس نے ہمارے خدا کا یہ حال کیا؟ پھر دوسرے شخص نے کہا مجھے پتہ ہے، وہ خدا کی باتیں پھیلا رہا تھا اور ان کا نام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام. پھر میں سے دو لوگوں کو کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ کے لاؤ. پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ کے لایا بت کہاں میں، پھر ان لوگوں نے ان سے سوال پوچھے ان بتوں کو کس نے توڑا ہے، ہمارے خدا کو کس نے توڑا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اس بت سے پوچھو نا، اس کی گردن میں کلہاڑی ٹانگی ہوئے. اس سے تو وہ لوگ بہت ہی زیادہ ناراض ہوئے اور انہوں نے کہا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ جب یہ بت کچھ بول نہیں سکتے، کر نہیں سکتے، تو یہ ہمارا کیا سنیں گے؟ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کہا جب یہ کچھ بول نہیں کر سکتے، کچھ کر نہیں سکتے، اگر ان کے اوپر ایک مکھی یا مچھر بیٹھ گیا وہ نہیں اڑا سکتے، تو یہ آپ کا کیا مانیں؟ تھوڑے لوگوں کو احساس ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام ٹھیک کہہ رہے ہیں. پھر وہ وہاں سے چلے، لیکن کچھ لوگ ابھی بھی ان سے بہت ناراض تھے. انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بادشاہ کے پاس لے لیا. اس سمے کا بادشاہ تھا نمرود بادشاہ. پھر جب ان کو اس کے پاس لیا کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ظالم بادشاہ کے پاس لیا گیا. انہوں نے کہا آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کا خدا کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا خدا وہی ہے جو موت دے سکتا ہے، موت بخش سکتا ہے. پھر بادشاہ نے کہا ہاں اپنے سپاہی کو دو لوگوں کو پکڑ کے لاؤ. کہا ایک کو مار دو. مار دیا. کہا دیکھا میں موت دے سکتا ہوں. پھر کہا اس کو بھی مار دو. کہا نہیں رکو، اس کو مت مارو. پھر کہا دیکھا میں موت بخش بھی سکتا. اس سے تو حضرت ابراہیم السلام بہت ہی زیادہ دکھی ہوئے. انہوں نے کہا میرا خدا وہی جو مشرق سے سورج کو اگاتا ہے، مغرب سے سورج کو ڈباتا ہے، کیا آپ یہ کر سکتے ہو؟ نمرود بادشاہ سے بہت شرمندہ ہوں. انہوں نے کہا ہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اتنی بڑی آگ میں ڈال دو، اتنی بڑی آگ میں ڈال دو اس میں پرندہ بھی پر نہ مار سکے. پھر کے لوگ تب تک اس آگ میں لکڑیاں ڈالتے گئے جتنی وہ جمع کر سکتے تھے. آخر کار 3 دنوں تک وہ لکڑیاں ڈالتے رہے کہ آگ خطرناک بن جائے. آخر کار آگ خطرناک ہو گئی. کوئی پرندہ اس کے اوپر پر نہ مار، کوئی انسان یا شخص اس کے پاس نہیں جا پایا. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیر اور ہاتھ باندھ دیے گئے، ان کو گلیل میں چڑھا کے پھینک دیا گیا آگ میں. پھر جب وہ گرنے ہی والے تھے آگ میں، ایک فرشتہ آیا. انہوں نے کہا آپ جو کہیں گے میں آپ کا وہ حکم مانوں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ بول سکتے تھے مجھے اس خوفناک سے آگ سے بچا لو. انہوں نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے، میرے لیے میرا خدا ہی کافی ہے. پھر خدا اس سے جب بہت خوش ہو گئے ہوں گے، پھر انہوں نے کہا آگ کو اتنی بھی ٹھنڈی مت ہو جاؤ کہ میری ابراہیم علیہ السلام کو سردی لگ جائے، اتنی بھی گرم مت ہو جاؤ میرے ابراہیم علیہ السلام کو کوئی تکلیف ہو جائے. پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں گرے، وہ ایسے بیٹھے رہے آگ میں جیسے وہ کسی پھولوں کے باغیچے میں بیٹھے تھے. خالی اس آگ سے وہ رسیاں جلی جن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام بندھے ہوئے، وہ ایسے ہی بیٹھے تھے. لوگ اندر کا منظر نہیں دیکھ پائے کیونکہ آگ بہت بڑی تھی، لمبی تھی. انہوں نے آگ کے بجھنے کا انتظار کیا. جب آگ بجھ گئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے سلامت نکل گئی، ان کا ایک بال تک نہیں چلا تھا. اور تھوڑے لوگوں کو پتہ چلا یہ ایک معجزہ تھا. پھر ان تھوڑے لوگوں کو اور احساس ہو گیا کہ حضرت ابراہیم سچ بولتے ہیں. کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو ابھی بھی کچھ لوگ ایسے بھی تھے وہ بتوں کے توڑنے سے ابھی تک ناراض تھے. پتہ نہیں ان کو کیا ہوا تھا جب وہ ناراض تھے. ان نے سوچا